أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت سعد کا ذکر چل رہا تھا. حضرت سعد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ بدر، احد، خندق، حدیبیہ، خیبر، فتح مکہ سمیت تمام غزوات میں شرکت فرمائی. آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین تیر انداز صحابہ میں سے تھے. حضرت سعد کے بارے میں ایک روایت میں بیان ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جنگیں لڑیں ان میں سے ایک جنگ میں ایک وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوائے حضرت طلحہ اور حضرت سعد کے کوئی نہ رہا. حضرت سعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوات کے لیے نکلنے کی حالت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کے لیے نکلتے تھے اور حالت یہ تھی کہ ہمارے پاس کھانے کی کوئی چیز نہ ہوتی سوائے درختوں کے پتے ہی. ہمارا یہ حال تھا کہ ہم میں سے ہر ایک اس طرح مینگنیاں کرتا جیسے اونٹ لید کرتا ہے یا بکریاں مینگنیاں کرتی ہیں، یعنی خشک، ان میں نرمی بالکل نہیں ہوتی تھی. ایک دوسری روایت میں ہے کہ آپ بیان کرتے ہیں کہ نیام میں ہماری خوراک ببول کے درخت، ایک قسم کا کانٹے دار درخت ہوتا ہے، اس کی بیلیں ہوا کرتی تھیں. حضرت سعد وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے اللہ کی راہ میں خون بہایا، اور آپ وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے اللہ کی راہ میں تیر چلایا، اور یہ واقعہ سریہ حضرت عبیدہ بن حارث کا ہے. اس کی تفصیل یہ ہے کہ ربیع الاول سن 2 ہجری میں ایک سریہ ہوا جسے سریہ حضرت عبیدہ بن حارث کہتے ہیں. اس کا ذکر کرتے ہوئے سید خاتم النبیین میں حضرت مصحف شیرین صاحب نے لکھا ہے، یہ پہلے بھی کچھ حصہ میں بیان کر چکا ہوں بلکہ میرا خیال ہے سارا، لیکن بہرحال یہاں بھی بیان کر دیتا ہوں ان کے حوالے سے. ماہ ربیع الاول کے شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک قریبی رشتہ دار عبیدہ بن حارث مطلبی کی عمارت میں 60 شتر سوار یا اونٹ سوار مہاجرین کا ایک دستہ روانہ کیا. اس مہم کی غرض قریش مکہ کے حملوں کی پیش بندی تھی. چنانچہ جب عبیدہ بن حارث اور ان کے ساتھ کچھ ساتھی کچھ مسافت طے کر کے سنیت المرا مکے اور مدینہ کے درمیان ایک مقام کا نام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کرتے ہوئے اس مقام سے گزرے تھے. بہرحال جب یہ اس مقام کے پاس پہنچے تو ناگاہ کیا دیکھتے ہیں کہ قریش کے 2 مسلح نوجوان اکرمہ بن ابو جہل کی کمان میں ڈیرہ ڈالے پڑے ہیں. فریقین ایک دوسرے کے سامنے ہوئے اور ایک دوسرے کے مقابلے میں کچھ تیر اندازی بھی ہوئی،
لیکن پھر مشرکین کا گروہ یہ خوف کھا کر کہ مسلمانوں کے پیچھے کچھ کم مخفی نہ ہو ان کے مقابلے سے پیچھے ہٹ گیا اور مسلمانوں نے ان کا پیچھا نہیں کیا. البتہ مشرکین کے لشکر میں سے دو شخص حضرت مقداد بن عمر اور حضرت عتبہ بن غزوان اکرمہ بن ابو جہل کی کمان سے خود بھاگ کر مسلمانوں کے ساتھ آ ملے, اور لکھا ہے کہ وہ اسی برس سے قریش کے ساتھ نکلے تھے کہ موقع پا کر مسلمانوں میں آ ملیں, کیونکہ وہ دل سے مسلمان تھے مگر بوجہ اپنی کمزوری کے قریش سے ڈرتے ہوئے ہجرت نہیں کر سکتے تھے. جمادی الاولی 2 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ابی وقاص کو 8 مہاجرین کے دستہ پر امیر مقرر فرما کر قریش کی خبر رسانی کے لیے خرار مقام کی طرف روانہ فرمایا. خرار بھی حجاز میں جوفہ کے قریب ایک علاقہ ہے. بہرحال یہ لوگ وہاں گئے مگر دشمن سے ان کا سامنا نہیں ہوا. پھر سریہ حضرت عبداللہ بن جاش کا ذکر ہے جو جمادی الاخر 2 ہجری میں ہوا تھا. اس سریہ میں حضرت سعد بھی شامل ہوئے تھے, اور اس کا بھی ذکر میں پہلے اتفاق کر چکا ہوں, لیکن سید خادم نبیین کے حوالے سے یہاں مختصر ذکر کر دیتا ہوں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا کہ قریش کی حرکات و سکنات کا زیادہ قریب سے ہو کر علم حاصل کیا جائے, تاکہ ان کے متعلق ہر قسم کی ضروری اطلاع بر وقت میسر ہو جائے اور مدینہ ہر قسم کے اچانک حملوں سے محفوظ رہے. چنانچہ اس غرض سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 مہاجرین کی ایک پارٹی تیار کی, اور مصلحتاً اس پارٹی میں ایسے آدمیوں کو رکھا جو قریش کے مختلف قبائل سے تعلق رکھتے تھے. تاکہ قریش کے مخفی ارادوں کے متعلق خبر حاصل کرنے میں آسانی ہو. اور اس پارٹی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پھوپھی زاد بھائی حضرت عبداللہ بن جاش کو امیر مقرر فرمایا. آپ نے اس سریہ کو روانہ کرتے ہوئے اس سریہ کے امیر کو بھی یہ نہیں بتایا کہ تمہیں کہاں اور کس غرض سے بھیجا جا رہا ہے, بلکہ چلتے ہوئے ان کے ہاتھ میں ایک سرب و مہر خط دے دیا, سیلڈ خط تھا, اور فرمایا کہ اس خط میں تمہارے لیے ہدایات درج ہیں. جب تم مدینہ سے 2 دن کا سفر طے کر لو تو پھر اس خط کو کھول کر اس کی ہدایت کے مطابق عمل کرنا. بہرحال آخر 2 دن کی مسافت کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو اس خط کو کھول کر دیکھا تو اس میں یہ الفاظ درج تھے کہ تم مکے اور طائف کے درمیان وادی نخلا میں جاؤ اور وہاں جا کر قریش کے حالات کا علم لو اور پھر ہمیں اطلاع کر دو. آپ نے خط کے نیچے یہ ہدایت بھی لکھی تھی کہ اس مشن کے معلوم ہونے کے بعد اگر تمہارا کوئی ساتھی اس پارٹی میں شامل رہنے سے متعمل ہو اور واپس چلا آنا چاہے تو اسے واپس آنے کی اجازت دے دو. عبداللہ نے اپنے آپ کی یہ ہدایت اپنے ساتھیوں کو دی, اور سب نے یک زبان ہو کر کہا کہ ہم بخوشی اس خدمت کے لیے حاضر ہیں, کوئی واپس نہیں جائے گا. اس کے بعد یہ جماعت وادی نخلا کی طرف روانہ ہوئی. راستے میں سعد بن ابی وقاص اور عتبہ بن غزوان کا مٹھ کہیں کھو گیا اور وہ اس کو تلاش کرتے کرتے اپنے ساتھیوں سے بچھڑ گئے, اور باوجود بہت تلاش کے انہیں نہ مل سکا. اب باقی یہ جو 8 آدمیوں کی پارٹی تھی یہ صرف 6 رہ گئی. یہ چلتے رہے. اس بارے میں حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے ایک مستشرق مسٹر مارگولس کا ذکر کیا ہے کہ وہ اپنی روایت کے مطابق شبہات پیدا کرنے کے لیے حضرت سعد
بن ابی وقاص ان کے ساتھی کے بارے میں لکھتا ہے کہ سعد بن ابی وقاص اور عتبہ نے جان بوجھ کر اپنا اونٹ چھوڑ دیا تھا اور اس بہانے سے پیچھے رہ گئے تھے. ان جان نصاران اسلام پر جن کی زندگی کا ایک ایک واقعہ ان کی شجاعت اور فدائیت پر شاہد ہے, اور جن میں سے ایک عزبۂ بحر معاونہ میں کفار کے ہاتھوں شہید ہوا اور دوسرا کئی خطرناک مارکوں میں نمایاں حصہ لے کر بالآخر عراق کا فاتح بنا, اس قسم کا شبہ کرنا, اور شبہ بھی محض اپنے من گھڑت خیالات کی بنا پر کرنا, یہ مسٹر مارگولیسی کا حصہ ہے. اور پھر لطف یہ ہے کہ مارگولیس صاحب اپنی کتاب میں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں نے یہ کتاب ہر قسم کے تعصب سے پاک ہو کر لکھی ہے. بہرحال مسلمانوں کی چھوٹی سی جماعت نخلا پہنچی اور اپنے کام میں مصروف ہو گئی. معلومات جو لینی تھی ان کے لیے اور ان میں سے بعض نے اخفائے راز کے لیے اپنے سر کے بال منڈوا دیے تاکہ راہگیر وغیرہ ان کو عمرہ کا خیال سے آئے ہوئے لوگ سمجھ کر کسی قسم کا شبہ نہ کریں. لیکن ابھی ان کو وہاں پہنچے زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ اچانک وہاں قریش کا ایک چھوٹا سا قافلہ پہنچا جو طائف سے مکے کی طرف جا رہا تھا, اور ہر دو جماعتیں ایک دوسرے کے سامنے ہو گئیں, اور حالات ایسے بن گئے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسلمانوں کو نے آخر یہی فیصلہ کیا, مسلمانوں نے یہی فیصلہ کیا اپنی مرضی کے خلاف بھی, اور حکم بھی یہی تھا انصاروں کا, لیکن حالات کی وجہ سے یہی فیصلہ کیا کہ قافلہ پر حملہ کر کے یا تو قافلے والوں کو قید کر لیا جائے یا مار دیا جائے. چنانچہ انہوں نے اللہ کا نام لے کر حملہ کر دیا, جس کے نتیجے میں کفار کے کا ایک آدمی مارا گیا اور دو آدمی قید ہو گئے. لیکن بدقسمتی سے چوتھا آدمی بھاگ کر نکل گیا اور مسلمان اسے پکڑ نہ سکے, اور اس طرح ان کی تجویز کامیاب ہوتے ہوتے رہ گئی. بہرحال اس کے بعد مسلمانوں نے قافلے کے سامان پر قبضہ کر لیا اور قیدی اور سامان غنیمت لے کر جلد جلد مدینہ کی طرف واپس لوٹ آئے. لیکن آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ علم ہوا کہ صحابہ نے قافلے پر حملہ کیا تھا تو آپ سخت ناراض ہوئے اور فرمایا, ما امرتکم بقتال فی الشہر الحرام, کہ میں نے تمہیں شہر حرام میں لڑنے کی اجازت نہیں دی تھی, اور آپ نے مال غنیمت لینے سے انکار کر دیا. دوسری طرف قریش نے بھی شور مچا دیا کہ مسلمانوں نے شہر حرام کی حرمت کو توڑا ہے اور بڑا اس لیے بھی کہ جو آدمی مارا گیا تھا وہ ایک رئیس زادہ تھا. بہرحال اس دوران میں ان کے آدمی رئیس زادہ نہیں بلکہ خود بھی رئیس تھا بہت بڑا, عمر بن حضرمی. بہرحال اس دوران میں ان کے آدمی کفار کے آدمی اپنے دو قیدیوں کو چھڑانے کے لیے مدینہ ہی پہنچ گئے, لیکن چونکہ حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عتبہ بن غضبان واپس نہیں آئے تھے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے متعلق سخت خدشے میں تھے, خدشہ تھا کہ اگر قریش کے ہاتھ وہ پڑ گئے تو قریش انہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی واپسی تک قیدیوں کو چھوڑنے سے انکار کر دیا اور فرمایا کہ میرے آدمی بخیریت مدینہ پہنچ جائیں گے تو پھر میں تمہارے آدمیوں کو چھوڑ دوں گا. چنانچہ وہ دونوں واپس پہنچ گئے تو آپ نے دونوں قیدیوں کو چھوڑ دیا. ان دو میں سے ایک شخص پر مدینہ کے قیام کا ایسا اثر ہوا کہ وہ مسلمان ہو گیا اور بحر معاونہ کے موقع پر شہید ہوا. غزوہ بدر کے موقع پر جنگ سے پہلے کے حالات بیان کرتے ہوئے بھی حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے خطیب خاتم النبیین میں یہ لکھا ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم
تیزی کے ساتھ بدر کی طرف بڑھنے شروع ہوئے, اور جب آپ بدر کے قریب پہنچے تو کسی خیال کے متحد جس کا ذکر روایات میں نہیں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق کو اپنے پیچھے سوار کر کے اسلامی لشکر سے کچھ آگے نکل گئے. اس وقت آپ کو ایک بوڑھا بدوی ملا رستے میں, جس سے آپ کو باتوں باتوں میں یہ معلوم ہوا کہ اس وقت قریش کا لشکر بدر کے بالکل پاس پہنچا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر سن کر واپس تشریف لے آئے, اور حضرت علی, حضرت زبیر بن عوام اور حضرت سعد بن ابی وقاص کو دریافت حال کے لیے آگے روانہ فرمایا. جب یہ لوگ بدر کی وادی میں گئے تو اچانک کیا دیکھتے ہیں کہ مکے کے چند لوگ ایک چشمے سے پانی بھر رہے ہیں. ان صحابیوں نے اس جماعت پر حملہ کر کے ان میں سے ایک حبشی غلام کو پکڑ لیا اور اسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے. آپ نے نرمی سے اس سے دریافت کی فرمایا کہ لشکر اس وقت کہاں ہے؟ اس نے جواب دیا, اس سامنے والے ٹیلے کے پیچھے ہے. آپ نے پوچھا کہ لشکر میں کتنے آدمی ہیں؟ اس نے کہا بہت ہیں, مگر پوری تعداد مجھے معلوم نہیں. آپ نے فرمایا, اچھا یہ بتاؤ کہ ان کے لیے ہر روز کتنے اونٹ ذبح ہوتے ہیں؟ اس نے کہا 10 ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا کہ 1000 آدمی معلوم ہوتے ہیں اس لشکر میں, اور حقیقتاً وہ اتنے ہی تھے. یہ بھی حصہ شاید کچھ تفصیل سے میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں. غزوہ بدر کے موقع پر حضرت سعد کی بہادری کے بارے میں روایت ملتی ہے کہ غزوہ بدر کے موقع پر حضرت سعد پیدل ہونے کے باوجود شاہ سواروں کی طرح بہادری سے لڑ رہے تھے. اسی وجہ سے حضرت سعد کو فارس الاسلام کہا جاتا تھا, یعنی اسلام کا شاہ سوار. غزوہ احد کے موقع پر حضرت سعد بن ابی وقاص ان گنتی کے چند لوگوں میں سے تھے جو سخت تفرتفری کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ثابت قدم رہے. غزوہ احد کے موقع پر حضرت سعد بن ابی وقاص کا بھائی عتبہ بن ابی وقاص, جو مشرکین کی طرف سے جنگ میں شریک ہوا تھا اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ بھی کیا تھا, اس واقعے کو وصلی حسنی رابع نے اپنی ایک تقریر میں بیان فرمایا تھا. اس طرح بیان فرمایا تھا کہ عتبہ وہ بدبخت انسان تھا جس نے شدید حملہ کر کے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچے کے 2 دندان مبارک شہید کیے اور دہن مبارک کو سخت زخمی کر دیا. عتبہ کے بھائی حضرت سعد بن ابی وقاص مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہے تھے. جب ان کو عتبہ کی بدبختی کا علم ہوا تو جوش انتقام سے ان کا سینہ کھولنے لگا, اور فرماتے ہیں انہوں نے کہا کہ میں اپنے بھائی کے قتل پر ایسا حریص ہو رہا تھا کہ شاید کبھی کسی اور چیز کی مجھے ایسی حرص نہ لگی ہو. 2 مرتبہ دشمن کی صفوں کا سینہ چیر کر اس ظالم کی تلاش میں نکلا کہ اپنے ہاتھ سے اس کے ٹکڑے اڑا کر اپنا سینہ ٹھنڈا کروں, مگر وہ مجھے دیکھ کر ہمیشہ اس طرح کترا کر نکل جاتا تھا جس طرح لومڑی کترا جایا کرتی ہے. آخر جب میں نے 3 مرتبہ اس طرح گھس جانے کا ارادہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادراک شفقت مجھ سے فرمایا کہ ایک بندہ خدا, تیرا کیا جان دینے کا ارادہ ہے؟ چنانچہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روکنے سے اس ارادے سے بات رہا. غزوہ احد کے موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ثابت قدم صحابہ تھوڑے رہ گئے, اس وقت حضرت سعد بن ابی وقاص کے بارے میں حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے یوں لکھا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود تیر پکڑاتے جاتے تھے, اور حضرت سعد یہ تیر دشمن پر بے تحاشا چلاتے جاتے تھے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد سے فرمایا, تم پر میرے ماں باپ قربان ہوں, برابر تیر چلاتے جاؤ. سعد اپنی آخری عمر تک ان الفاظ کو نہایت فخر کے ساتھ بیان کیا کرتے تھے. ایک روایت میں بیان ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد کے دن
اپنے ترکش سے تیر نکال کر میرے لیے بکھیر دیے اور آپ نے فرمایا تیر چلاؤ تجھ پر میرے ماں باپ فدا ہوں. حضرت علی بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت سعد بن ابی وقاص کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی کسی کے لیے اپنے ماں باپ فدا کرنے کی دعا دیتے نہیں سنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد سے غزوہ احد کے موقع پر فرمایا تھا کہ میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں، تیر چلاتے جاؤ اے بھرپور طاقتور نوجوان، تیر چلاتے جاؤ. یہاں یہ بیان بھی قابل ذکر ہے، یہ نوٹ بھی آیا ہوا ہے، کہ حضرت سعد کے علاوہ تاریخ میں حضرت زبیر بن عوام کا نام بھی ملتا ہے، جنہیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فدا کا ابی و امی، یعنی تم پر میرے ماں باپ قربان ہوں. یہ بخاری کی روایت ہے. غزوہ احد کا واقعہ بیان کرتے ہوئے حضرت سعد بیان کرتے ہیں کہ احد کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے اپنے والدین کو اکٹھا کیا. انہوں نے کہا کہ مشرکوں میں سے ایک آدمی تھا جس نے مسلمانوں میں آگ لگا رکھی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یعنی حضرت سعد سے فرمایا تیر چلاؤ تم پر میرے ماں باپ قربان. حضرت سعد کہتے ہیں پھر میں نے وہ تیر جس میں پھل نہیں تھا اس کے پہلو میں مارا، جس کی وجہ سے وہ مر گیا اور اس کا صدر کھل گیا، اور میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے ہنس پڑے. ایک دوسری روایت میں یہ واقعہ بیان ہوا ہے کہ اس مشرک نے، تاریخ کی کتابوں میں اس کا نام حبان بتایا جاتا ہے، ایک تیر چلایا جو حضرت ام ایمن کے دامن میں جا لگا جبکہ وہ زخمیوں کو پانی پلانے میں مصروف تھیں. اس پر حبان ہنسنے لگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد کو ایک تیر پیش کیا، وہ تیر حبان کے حلق میں جا لگا اور وہ پیچھے گر پڑا، جس سے اس کو ننگ ظاہر ہو گیا. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے. صحیح مسلم کی جو حدیث یہ بیان ہوئی ہے ابھی، اس کے متعلق جو ہماری وہ نور فاؤنڈیشن ہے انہوں نے جو ترجمہ کیا ہے اس میں یہ نوٹ لکھا ہے، اچھا نوٹ ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خوشی اللہ کے اس احسان پر تھی کہ اس نے خطرناک دشمن کو ایک ایسے تیر سے راستہ سے ہٹایا جس کا پھل بھی نہیں تھا. ایک روایت میں ہے کہ غزوہ احد کے دن حضرت سعد نے 1000 تیر برسائے. صلح حدیبیہ کے موقع پر، صلح نامہ پر جن صحابہ نے بطور گواہ دستخط کیے ان میں حضرت سعد بن ابی وقاص بھی شامل تھے. فتح مکہ کے موقع پر حضرت سعد بن ابی وقاص کے پاس مہاجرین کے 3 جھنڈوں میں سے ایک جھنڈا تھا. حجت الوداع کے موقع پر حضرت سعد بن بیمار ہو گئے، اس کا ذکر کرتے ہوئے حضرت سعد بیان کرتے ہیں کہ میں مکہ میں بیمار ہو گیا اور موت کے قریب پہنچ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کرنے میرے پاس تشریف لائے. میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، میرے پاس بہت زیادہ مال ہے اور میری وارث میری صرف ایک بیٹی ہے، تو کیا میں 2/3 مال صدقہ کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں.
میں نے عرض کیا پھر نصف مال صدقہ کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. میں نے عرض کی پھر ایک تہائی مال صدقہ کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے مگر یہ بھی بہت زیادہ ہے. پھر فرمایا اگر تم اپنی اولاد کو مالدار چھوڑو تو یہ اس سے بہتر ہے کہ تم انہیں تنگ دست چھوڑ دو کہ وہ لوگوں سے مانگتے پھریں, اور جو بھی تم خرچ کرو گے تمہیں اس کا اجر ملے گا, یہاں تک کہ اس کا اس لقمے پر بھی جو تم اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتے ہو. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا میں اپنی ہجرت میں پیچھے رہ جاؤں گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم پیچھے رہ بھی گئے تب بھی جو عمل تم اللہ کی رضا مندی کے لیے کرو گے اس سے تمہارا درجہ اور مرتبہ بلند ہوگا, اور مجھے امید ہے کہ تم میرے بعد زندہ رہو گے. ساتھ یہ بھی اظہار فرما دیا یہاں تک کہ قومیں تم سے فائدہ اٹھائیں گی اور کچھ لوگ نقصان اٹھائیں گے. ایک دوسری روایت میں یہ ہے کہ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اے اللہ میرے صحابہ کے لیے ان کی ہجرت پوری فرما اور ان کو ان کی ایڑیوں کے بل نہ لٹانا. ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت سعد بیان کرتے ہیں کہ جب میں بیمار ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے اور پوچھا کیا تم نے وصیت کر دی ہے؟ میں نے عرض کی جی. آپ نے پوچھا کتنی؟ میں نے عرض کی میرا سارا مال اللہ کی راہ میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو اپنی اولاد کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ میں نے عرض کی وہ مالدار ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر دسویں حصے کی وصیت کر دو. حضرت سعد کہتے ہیں کہ میں اسی طرح کہتا رہا اور آپ اسی طرح فرماتے رہے. حضرت سعد زیادہ مال صدقہ کرنا چاہتے تھے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کم کرنے کی تلقین فرما رہے تھے, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک تہائی مال کی وصیت کر دو اور ایک تہائی بھی بہت زیادہ ہے. بہرحال جو علم رکھنے والے ہیں اس روایت سے فقہ والے بھی یہ استنباط کرتے ہیں کہ ایک تہائی مال سے زیادہ کی وصیت نہیں ہو سکتی. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ اس بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ احادیث میں بھی اس بات کی تائید کرتی ہے کہ اپنے اخراجات نکال کر باقی سارا مال تقسیم کر دینا اسلامی حکم نہیں. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یجی و احد و کم و مال ہی کل ہی یہ تصدق ہو وہی و یجلس ہو یا تکفف و ناسا انما صدقت و انظہر بنا. یعنی تم میں سے بعض لوگ اپنے سارا مال صدقے کے لیے لے آتے ہیں اور پھر لوگوں کے آگے سوال کے لیے ہاتھ پھیلا دیتے ہیں. صدقہ صرف زائد مال سے ہوتا ہے. اسی طرح فرماتے ہیں انتظر ورثہ کا اغنیا خیر من انتظر آلتن یتکففن ناسا. یعنی اگر تم اپنے ورثہ کو دولت مند چھوڑ جائے تو اپنے ورثہ کو دولت مند چھوڑ جائے تو یہ زیادہ اچھا ہے بنسبت اس کے کہ تو ان کو غریب چھوڑ جائے اور وہ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے پھریں. اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دو ثلث مال کے تقسیم کر دینے کی اجازت چاہی تھی مگر آپ نے انہیں منع فرمایا. پھر انہوں نے آدھا مال تقسیم کرنا چاہا تو اس سے بھی منع فرمایا. پھر انہوں نے تیسرے حصے کے تقسیم کر دینے کی اجازت چاہی تو اس حصے کی آپ نے اجازت دے دی مگر ساتھ یہ بھی فرمایا کہ یعنی تیسرے حصے کی وصیت کر دو, گو ثلث بھی کثیر ہے اور ثلث ہو کثیر. غرض یہ خیال کہ اسلام کا یہ حکم ہے کہ جو مال ضرورت سے زائد بچے اسے تقسیم کر دینا چاہیے بالکل خلاف اسلام اور خلاف عمل صحابہ ہے, جس میں کیونکہ صحابہ کے عمل ایسے تھے کہ ان میں سے بعض کی وفات پر لاکھوں روپیہ ان کے ورثہ میں تقسیم کیا گیا. ایک روایت میں بیان ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص بیان کرتے ہیں کہ جب میں مکے میں بیمار ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ رکھا تو میں نے آپ کے ہاتھ کی ٹھنڈک اپنے دل پر محسوس کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ رکھ کر مجھے فرمایا کہ تمہیں تو دل کی تکلیف ہے, بس تم حارث بن قلدہ کے پاس جاؤ جو بنو ثقیف کا بھائی ہے, وہ طبیب ہے,
اور اس سے کہو کہ وہ مدینے کی 7 اجوا کھجوروں کو ان کی گٹھیوں سمیت پیس لے اور تمہیں بطور دوائی پلائے. ایک روایت میں بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں ایک شخص کو خاص طور پر متعین فرمایا کہ وہ حضرت سعد کا خیال رکھے, اور اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ اگر حضرت سعد مکے میں فوت ہو جائیں تو انہیں ہرگز مکے میں نہ دفنایا جائے بلکہ مدینہ لایا جائے اور وہاں دفن کیا جائے. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ حضرت سعد کا واقعہ بیان کرتے فرماتے ہیں شکار کے بارے میں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گوشت خود شکار نہیں کیا کرتے تھے, مگر حدیثوں سے ثابت ہے کہ آپ شکار کروایا کرتے تھے. چنانچہ ایک غزبے میں آپ نے سعد بن ابی وقاص کو بلایا اور فرمایا کہ دیکھو وہ ہرن جا رہا ہے, اسے تیر مارو. وہ جب تیر مارنے لگے تو آپ نے پیار سے اپنی تھوڑی ان کے کندھے پر رکھ دی اور فرمایا اے خدا اس کا نشانہ بے خطا کر دے. حضرت سعد کو اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت بھی فرمائی کہ عراق آپ کے ہاتھ پر فتح ہوا. غزوہ خندق کے موقع پر ایک مرتبہ صحابہ کرام آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ خندق میں ایک چٹان آ گئی ہے جو ٹوٹتی نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور 3 کدالیں اس چٹان پر ماریں اور ہر بار چٹان کچھ ٹوٹی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے اللہ اکبر کہا, اور آپ کی اتباع میں صحابہ نے بھی نعرہ لگایا. اس موقع پر ایک ضرب پر آپ نے فرمایا کہ مجھے مدائن کے سفید محلات گرتے ہوئے دکھائے گئے ہیں. آپ نے جو دیکھا وہ حضرت سعد کے ہاتھوں پورا ہوا. عرب کے ماحول میں 2 بڑی طاقتیں تھیں, ایک کسریٰ کی, دوسری قیصر کی. عراق کا بڑا حصہ کسریٰ کے زیر نگین تھا اور مدین میں ان کے شاہی محلات تھے. مدائن, قادسیہ, نہاوند اور جلولہ کے مشہور مارکے حضرت سعد بن ابی وقاص کے زیر قیادت لڑے گئے. مدائن کا تعارف یہ ہے کہ عراق میں بغداد سے کچھ فاصلے پر جنوب کی طرف دریائے دجلہ کے کنارے واقع ہے. کیونکہ یہاں یکے بعد دیگرے کئی شہر آباد ہوئے, اس لیے عربوں نے اسے مدائن یعنی کئی شہروں کا مجموعہ کہنا شروع کر دیا. قادسیہ جو ہے یہ بھی عراق کا ایک شہر تھا جہاں مسلمانوں اور فارسیوں کے درمیان مشہور جنگ لڑی گئی جسے جنگ قادسیہ کہتے ہیں, اور موجودہ قادسیہ کا شہر کوفے سے 15 میل کے فاصلے پر ہے. نہاوند یہ موجودہ ایران میں واقع ایک شہر ہے جو ایرانی صوبہ ہمدان میں اس کے دارالحکومت ہمدان سے 70 کلومیٹر جنوب میں واقع ہے. جلولہ موجودہ عراق کا شہر ہے جو دریائے دجلہ تلعمن کے کنارے واقع ہے. یہاں مسلمانوں اور فارسیوں کے درمیان جنگ لڑی گئی. اس کا نام جلولہ اس لیے رکھا گیا کہ یہ شہر ایرانیوں کی لاشوں سے بھر گیا تھا. عراق میں حضرت ابو بکر کے زمانے میں حضرت مصنع بن حارثہ نے چڑھائی کی, اجازت چاہی. ان کے ایرانیوں کے بار بار تنگ کرنے کی وجہ سے بارڈر پہ حضرت ابو بکر نے انہیں اجازت دے دی. حضرت خالد بن ولید کو ایک بڑی جمعیت کے ساتھ ان کی مدد کے لیے روانہ فرمایا. جب ملک شام سے حضرت ابو عبیدہ نے دربار خلافت سے کمک طلب کی تو حضرت ابو بکر نے حضرت خالد کو ان کی مدد کے لیے بھیجوا دیا. حضرت خالد بن ولید نے عراق میں حضرت مصنع کو اپنا جانشین مقرر کیا, لیکن حضرت خالد کے عراق سے جانے کے ساتھ ہی یہ مہم سرد پڑ گئی. جب حضرت عمر خلیفہ ہوئے تو آپ نے عصر نو عراق کی مہم کی طرف توجہ فرمائی. حضرت مصنع نے غویب اور دیگر جنگوں میں دشمنوں کو پے در پے شکست دے کر عراق کے ایک وسیع خطے پر قبضہ کر لیا. اس وقت عراق کا علاقہ کسریٰ کے زیر نگین تھا. ایرانیوں کو جب مسلمانوں کی جنگی قوتوں کا اندازہ ہوا اور ان کی مسلسل فتوحات نے ان کی آنکھیں کھولیں تو انہوں نے پران دخت جو کہ ایک عورت تھی, ان کی ملکہ اس کے بجائے خاندان کسریٰ کے اصلی وارث جو
یزدگرد تھا اس کو تخت نشین کیا. اس نے تخت پر بیٹھتے ہی ایرانی سلطنت کی تمام طاقتوں کو مشتبہ کیا, تمام ملک میں مسلمانوں کے خلاف جوش و انتقام کی آگ بھڑکائی. ان حالات میں حضرت مسنہ کو مجبوراً عرب کی سرحد سے ہٹنا پڑا. حضرت عمر کو جب ان واقعات کا علم ہوا تو آپ نے عرب میں پرجوش خطیب ہر طرف پھیلا دیے اور کسرا کے خلاف مسلمانوں کو کھڑا ہونے کے لیے کہا. نتیجہ یہ ہوا کہ عرب میں ایک جوش پیدا ہوا اور ہر طرف سے جانثاران اسلام ہتھیلی پر جانے رکھ کر دارالخلافہ کی جانب ابھر آئے. حضرت عمر نے مشورہ کیا کہ اس مہم کی قیادت کس کے سپرد کی جائے. عوام کے مشورے سے حضرت عمر خود اس مہم کی قیادت کے لیے تیار ہوئے, لیکن حضرت علی اور اکابر صحابہ کی رائے اس میں مانے ہوئی, انہوں نے روک دیا. اس غرض کے لیے حضرت سعید بن زید کا نام بھی پیش کیا گیا. اسی اثناء میں حضرت عبد الرحمن بن عوف اٹھے اور عرض کی, یا امیر المومنین, اس مہم کے لیے مجھے صحیح آدمی معلوم ہو گیا ہے. حضرت عمر نے فرمایا کہ وہ کون ہے؟ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے عرض کیا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص. اس کے بعد سب لوگوں نے حضرت سعد کے نام پر اتفاق کیا اور حضرت عمر نے حضرت سعد کے بارے میں فرمایا, انہو رجل شجاع رام, یعنی وہ ایک بہادر نڈر اور زبردست تیر انداز انسان ہے. حضرت مسنہ مقام ذی کار کوفہ اور واسط کے درمیان ایک جگہ ہے, اس میں 8,000 جانثار بہادروں کے ساتھ حضرت سعد کا انتظار کر رہے تھے کہ ان کو خدا کی طرف سے بلاوا آ گیا اور تم بھی وفات ہو گئی, اور انہوں نے اپنے بھائی حضرت معنہ کو سپہ سالار مقرر کیا. حضرت معنہ نے حسب ہدایت حضرت سعد سے ملاقات کی اور حضرت مسنہ کا پیغام پہنچایا. حضرت سعد نے اپنی فوج کا جائزہ لیا تو کم و بیش 30,000 آدمیوں پر مشتمل لشکر تھا. آپ نے لشکر کو ترتیب دیا اور لشکر کا جو دایاں حصہ تھا اور بایاں حصہ تھا اس کی تقسیم کر کے ان پر علیحدہ علیحدہ افسر مقرر کیے اور آگے بڑھ کر بڑھے اور قادسیہ کا محاصرہ کر لیا. قادسیہ کا مارکہ 16 ہجری کے آخر میں پیش آیا. کفار کی تعداد 280,000 کے قریب تھی اور ان کے لشکر میں 30 ساتھی تھے. ایرانی فوجوں کی کمان رستم کے ہاتھ میں تھی. حضرت سعد نے کفار کو اسلام کی دعوت دی. اس کے لیے آپ نے حضرت مغیرہ بن شعبہ کو بھیجا. رستم نے ان سے کہا کہ تم لوگ تنگ دست ہو اور تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہو, ہم تمہیں اتنا دیں گے کہ تم سیر ہو جاؤ گے. حضرت مغیرہ نے جواب میں کہا کہ ہم نے خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا, ہم تمہیں خدا واحد کی طرف اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی طرف دعوت دیتے ہیں, اگر تم یہ قبول کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے, ورنہ پھر جنگ ہے, تلوار ہے جو ہمارے درمیان فیصلہ کرے گی. اس جواب سے رستم کا چہرہ سخت غصہ ہو گیا, کیونکہ پہلے ان کی طرف سے پہل ہوئی تھی اور وہ جنگ کرنا چاہتے تھے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر, ہم تو ابھی بھی جنگ نہیں کرنا چاہتے, ہم تو تمہیں اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں, پیغام دے رہے ہیں, لیکن تم اگر جنگ چاہتے ہو تو پھر ٹھیک ہے, پھر تلوار ہی فیصلہ کرے گی. بہرحال اس کا چہرہ سرخ ہو گیا. اس نے کہا, سورج اور چاند کی قسم, مشرک تھا, کہ صبح کے طلوع ہونے سے پہلے ہم جنگ کا آغاز کریں گے اور تم کو سب کو تہ تہ کر دیں گے. حضرت مغیرہ نے کہا کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, کہ ساری طاقتوں کا منبع اور مرکز اللہ تعالیٰ ہی ہے, اور یہ کہہ کر وہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو گئے. حضرت سعد کو حضرت عمر کا پیغام ملا کہ پہلے ان کو دعوت حق دو. چنانچہ حضرت سعد نے مشہور شاعر اور شاہ سوار حضرت عمر بن مادی قریب اور حضرت اشس بن قیس کندی کو ایک وفد کے ساتھ بھیجا. رستم سے ان کا آمنا سامنا ہوا تو اس نے پوچھا کہ کدھر جا رہے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ تمہارے والی سے ملنے. اس پر رستم اور ان کے درمیان تفصیلی گفتگو ہوئی. وفد کے ممبران نے کہا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ ہم تمہارے علاقے پر قابض ہوں گے. اس پر رستم نے مٹی کی ٹوکری منگوائی اور کہا, لو یہ ہے ہماری زمین, اسے سر پر اٹھا لو. حضرت عمر بن مادی قریب جلدی سے اٹھے اور مٹی کی ٹوکری اپنی جھولی میں رکھ لی اور چل دی اور کہا, یہ فال ہے کہ ہم غالب ہوں گے اور ان کی زمین پر ہمارے قبضہ میں آ جائے گی. پھر وہ شاہ ایران کے دربار میں پہنچے اور اسے اسلام کی دعوت دی, جس پر وہ سخت ناراض ہوا
اور کہا میرے دربار سے چلے جاؤ، اگر تم پیغام پر نہ ہوتے تو میں تمہیں قتل کروا دیتا۔ پھر اس نے رستم کو حکم دیا کہ انہیں ناقابل فراموش سبق سکھایا جائے۔ جمعرات کے دن ظہر کے بعد جنگ کا نقارہ بجا، حضرت سعد نے 3 بار اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا اور 4th پر جنگ شروع ہو گئی۔ حضرت سعد بیمار تھے اور میدان جنگ کے قریب قصرِ عزیب کے بالا خانے میں بیٹھے فوج کو ہدایات دے رہے تھے۔ اس واقعہ کو حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نے بیان فرمایا ہے کہ حضرت عمر کے زمانے میں جب خسرو پرویز کے پوتے یزد جرد کی تخت نشینی کے بعد عراق میں مسلمانوں کے خلاف وسیع پیمانے پر جنگی تیاریاں شروع ہو گئیں تو حضرت عمر نے ان کے مقابلے کے لیے حضرت سعد بن ابی وقاص کی سرکردگی میں ایک لشکر روانہ کیا۔ حضرت سعد نے جنگ کے لیے قادسیہ کا میدان منتخب کیا اور حضرت عمر کو اس مقام کا نقشہ بھجوا دیا۔ حضرت عمر نے اس مقام کو پسند کیا مگر ساتھ ہی لکھا کہ پیشتر اس کے کہ شاہ ایران کے ساتھ جنگ کی جائے، تمہارا فرض ہے کہ ایک نمائندہ وفد شاہ ایران کے پاس بھیجو اور اسے اسلام کے قبول کرنے کی دعوت دو۔ چنانچہ انہوں نے اس حکم کے ملنے پر ایک وفد یزجد کی ملاقات کے لیے بھجوا دیا۔ جب یہ وفد شاہ ایران کے دربار میں پہنچا، شاہ ایران نے اپنے ترجمان سے کہا کہ ان لوگوں سے پوچھو گے کیوں آئے ہیں۔ جب اس نے یہ سوال کیا تو وفد کے رئیس حضرت نعمان بن مقرن کھڑے ہوئے اور انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ آپ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اسلام کو پھیلائیں اور دنیا کے تمام لوگوں کو دین حق میں شامل ہونے کی دعوت دیں، اس حکم کے مطابق ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور آپ کو اسلام میں شمولیت کی دعوت دیتے ہیں۔ یزد جرد اس جواب سے بہت برہم ہوا اور کہنے لگا کہ تم ایک وحشی اور مردار خوار قوم ہو، تمہیں اگر بھوک اور افلاس نے اس حملے کے لیے مجبور کیا ہے تو میں تم سب کو اس قدر کھانے پینے کا سامان دینے کو تیار ہوں کہ تم اطمینان کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر سکو۔ حالانکہ ابتدا ان کی طرف سے ہی ہوئی تھی اور پھر الزام بھی مسلمانوں پہ دے رہا تھا۔ بہرحال پھر کہنے لگا کہ اسی طرح تمہیں پہننے کے لیے لباس بھی دوں گا، تم یہ چیزیں لو اور اپنے ملک واپس چلے جاؤ۔ یہاں جو بارڈر پہ بیٹھے اپنی حفاظت کر رہے ہیں اسراتوں کی، اس کو چھوڑ دو اور میں جس طرح چاہتا ہوں اس علاقے پہ قبضہ کرنا مجھے کرنے دو۔ تم ہم سے جنگ کر کے اپنی جانوں کیوں ضائع کرنا چاہتے ہو؟ جب وہ بات ختم کر چکا تو اسلامی وفد کی طرف سے حضرت مغیرہ بن زرارہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا آپ نے ہمارے متعلق جو کچھ بیان کیا ہے یہ بالکل درست ہے، ہم واقعی میں ایک وحشی اور مردار خور قوم تھے، سانپ اور بچھو اور ٹڈیاں اور چھپلیاں تک کھا جاتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم پر فضل کیا اور اس نے اپنا رسول ہماری ہدایت کے لیے بھیجا، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم نے اس کی باتوں پر عمل کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب ہم میں ایک انقلاب پیدا ہو چکا ہے اور اب ہم میں وہ خرابیاں موجود نہیں جن کا آپ نے ذکر کیا ہے، اب ہم کسی لالچ میں آنے کے لیے تیار نہیں، ہماری آپ سے جنگ شروع ہو چکی ہے، اب اس کا فیصلہ میدان جنگ میں ہی ہوگا، دنیاوی مال و متاع کا لالچ ہمیں اپنے ارادے سے باز نہیں رکھ سکتا۔ یس جرد نے یہ بات سنی تو اسے سخت غصہ آیا اور اس نے ایک نوکر سے کہا کہ جاؤ اور مٹی کا ایک بورا لے آؤ، اور مٹی کا بورا آیا تو اس نے اسلامی وفد کے سردار کو آگے بلایا اور کہا چونکہ تم نے میری پیشکش کو ٹکرا دیا ہے اس لیے اب اس مٹی کے بورے کے سوا تمہیں کچھ اور نہیں مل سکتا۔ وہ صحابی نہایت سنجیدگی سے ساتھ آگے بڑھے، انہوں نے اپنا سر چکا دیا اور مٹی کا بورا اپنی پیٹھ پر اٹھا لیا، پھر انہوں نے ایک چھلانگ لگائی اور تیزی کے ساتھ اس کے دربار سے نکل کھڑے ہوئے اور اپنے ساتھیوں کو بلند آواز سے کہا آج ایران کے بادشاہ نے اپنے ہاتھ سے اپنے ملک کی زمین ہمارے حوالے کر دی ہے، اور پھر گھوڑوں پر سوار ہو کر تیزی سے نکل گئے۔ بادشاہ نے جب ان کا یہ نعرہ سنا تو وہ کانپ اٹھا اور اس نے اپنے درباریوں سے کہا دوڑو اور مٹی کا بورا ان سے واپس لے آؤ، یہ تو بڑی بدشگونی ہو گئی کہ میں نے اپنے ہاتھ سے اپنے ملک کی مٹی ان کے حوالے کر دی ہے۔ مگر وہ اس وقت تک گھوڑوں پر سوار ہو کر بہت دور نکل چکے تھے، لیکن آخر وہی ہوا جو انہوں نے کہا تھا اور چند سال کے اندر اندر سارا ایران مسلمانوں کے ماتحت آ گیا۔
یہ عظیم الشان تغیر مسلمانوں میں کیوں پیدا ہوا؟ اس لیے کہ قرآنی تعلیم نے ان کے اخلاق، ان کی عادات میں ایک انقلاب پیدا کر دیا تھا، ان کی سفری زندگی پر اس نے ایک موت طاری کر دی تھی اور انہیں بلند کردار اور اعلیٰ درجے کے اخلاق پر لا کر کھڑا کر دیا تھا، اور اس کے نتیجہ میں پھر وہ دنیا میں اسلام پھیلانے والے بنے اور اسلام کی تعلیم کو پر عمل کرتے ہوئے حقیقی مسلمان بنانے والے بنے، اور کوئی خوف اور خطرہ کسی طاقت کا ان کو مروب نہیں کر سکا۔ بہرحال ان کے ذکر کا باقی حصہ انشاءاللہ آئندہ بیان کروں گا، بھی کچھ حصہ رہتا ہے۔ میں کچھ آج بھی کچھ جنازے غائب پڑھاؤں گا، اور اس میں پہلا جنازہ ہے مکرمہ بشرا اکرم صاحبہ اہلیہ محمد اکرم باجوہ صاحب، ناظر تعلیم قرآن وقف عارضی ہیں پاکستان میں۔ 25 مارچ 2020 کو 66 سال کی عمر میں یہ وفات پا گئی ہیں۔ انا اللہ و انا الیہ راجعون۔ حالات کی وجہ سے جنازہ پڑھا نہیں گیا تھا اس وقت۔ مرحومہ اللہ تعالیٰ کے حوصلے موسیٰ تھیں۔ آپ کی اولاد میں 2 بیٹے اور 1 بیٹی شامل ہیں۔ بشرا اکرم صاحبہ اپنے خاوند مکرم محمد اکرم باجوہ صاحب کے ساتھ 15 سال لائبریریا میں رہیں۔ اسی دوران صدر لجنہ محلہ لائبریریا کے طور پر خدمت کی توفیق پائی۔ لائبریریا میں خانہ جنگی کے دوران اپنے خاوند اور بچوں سمیت 15 دن تک انہیں آرمی کی بیرکس میں زیر حراست رکھا گیا۔ محمد اکرم باجوہ صاحب لکھتے ہیں کہ مرحومہ نے ایک واقف زندگی کے ساتھ، یعنی اکرم صاحب کے ساتھ، 37 سال کا عرصہ رفاقت نہایت اخلاص، صبر اور وفا کے ساتھ بسر کیا، خصوصاً خاکسار کی لائبریریا میں بطور مبلغ اور جب تقرری ہوئی اور امیر جماعت بھی تھے وہاں، تو 23 سال کے قیام کے دوران تبلیغی اور تربیتی امور میں معاونت کی، مہمانوں کی توازو کی، دیگر جماعتی معاملات میں مددگار رہیں، صدر لجنہ محلہ لائبریریا کے طور پر خدمت کی توفیق پائی۔ لائبریریا میں مرحومہ اپنے 15 سالہ قیام کے دوران بارہا ملیریا اور ٹائیفائڈ میں مبتلا ہوئیں، لیکن اس کے باوجود نہایت صبر کے ساتھ خاکسار کی شریک کار رہیں۔ مرحومہ نے بچوں کی بہترین دینی اقدار پر تربیت کی ہے، اور کیونکہ ماشاء اللہ وفا کے ساتھ جماعت سے جڑے ہوئے ہیں، ایک واقف زندگی منصور ناصر صاحب جو پرنسپل ہیں وہاں شہداش اسکول کے، وہ لکھتے ہیں کہ 3 سال مسلسل جب تک میں اکیلا رہا لیویا میں، مجھے اپنے گھر میں رہ کر مہمان نوازی کی اور بچوں کی طرح رکھا، میں چھوٹے بھائیوں کی طرح رکھا۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو بھی ان کی دعاؤں کو وارث بنائے اور نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق دے۔ مغفرت الرحم کا سلوک فرمائے۔ اقبال احمد صاحب ہیں، دوسرا جنازہ ہے اقبال احمد ناصر صاحب ناصر پیر کوٹی کا، جو کرونڈی ضلع خیرپور کے تھے۔ 14 جولائی 2020 کو 82 سال کی عمر میں ان کی وفات ہو گئی۔ انا اللہ و انا الیہ راجعون۔ ان کے بیٹے اکبر احمد طاہر صاحب ملک اسلام بکینہ فاسو میں، وہ کہتے ہیں کہ آپ مکرمیہ نور محمد صاحب رفیق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے تھے، صحابی حضرت مسیح علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ میاں امام دین صاحب صحابی حضرت مسیح علیہ السلام کے پوتے، اور میاں پیر محمد صاحب اور مکرم حافظ محمد اسحاق صاحب صحابہ حضرت مسیح علیہ السلام کے بھتیجے تھے۔ جماعتی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے۔ لمبے عرصے تک بطور سیکٹری مال خدمت کی توفیق پائی۔ انصار اللہ کے ذہین بھی رہے، امام الصلوٰۃ بھی تھے، مولوی اطفال وغیرہ کی خدمت ادا کرتے رہے۔ کہتے ہیں کہ بچپن میں میں نے دیکھا کہ ایک ڈبے میں پیسے علیحدہ کر کے رکھتے تھے اور پوچھنے پر بتایا کرتے تھے کہ چندے کے پیسے ساتھ کے ساتھ علیحدہ کر کے رکھتا جاتا ہوں تاکہ وقت پر ادائیگی کر سکوں۔ بڑا جذبے اور شوق سے تبلیغ کیا کرتے تھے۔
آپ کے ذریعے کئی سعید روحیں جماعت میں شامل ہوئیں. دعا گو پابند سوم وصلات اور تجدید گزار تھے. یہ مبینہ فاسوں میں تھے. یہ کہتے ہیں کہ بڑے اصرار کے بعد پھر میں نے ہمارے بڑے اصرار پر یہ 2016 میں مبینہ فاسو آئے, اور اس دوران میں جتنے جماعتی جلسے ہوئے اجتماعات ہوئے ان میں شرکت کی, اور بڑے جوش سے نعرے لگاتے تھے وہاں, اور حاضرین کا خون گرمایا اور دلی سکون حاصل کیا, کیونکہ پاکستان میں لمبے عرصے سے جماعتی جلسے جات نہ ہونے کی وجہ سے ان کے دل میں ایک دشنگی تھی. عثمان گان میں ان کی اہلیہ بشیرہ بیگم صاحبہ اور تین بیٹے اور تین بیٹیاں ہیں. امیر مشری انچارج مبینہ فاسو لکھتے ہیں کہ اگرچہ ان کو زبان کا مسئلہ تھا جب وہ مبینہ فاسو آئے ہیں, وہاں فرینچ بولی جاتی ہے, لیکن ان کی محبت کی زبان کو ہر کوئی سمجھتا تھا, اور وہ ہر ایک سے اتنا پیار سے ملتے کہ ہر کوئی ان کا گرویدہ ہو جاتا تھا. ان کی وفات پر یہاں کے مقامی لوگوں نے بہت محبت اور سے ان کا تذکرہ کیا ہے. لکھتے ہیں کہ ہمارے نیشنل سیکرٹری اشاعت باپینا صاحب, ان کی تصویر شیئر کی انہوں نے وفات کے بعد, اور لکھا کہ بکینہ فاسو کے قیام کے دوران ان سے ملا تو میں نے ان کو ایک حقیقی عظیم احمدی پایا. اللہ تعالیٰ مرحوم سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے, اور ان کی اولاد کو ان کی دعاؤں کو وارث بنائے. ان کے بیٹے جو وہاں مربی ہیں وہ جنازے میں شامل نہیں ہو سکے تھے. تیسرا جنازہ ہے غلام فاطمہ صاحبہ, غلام فاطمہ فہمیدہ صاحبہ کے, جو محمد ابراہیم صاحب کی اہلیہ تھیں, دولیا جٹاں, ضلع کوٹلی, آزاد کشمیر کی. 18 جولائی 2020 کو 72 سال کی عمر میں طویل علالت کے بعد ان کی وفات ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. انیس سو 1944 میں ان کے والد نے بیعت کی تھی, جن کا نام نیک محمد عرف کالے خان تھا, اور بیعت سے قبل انہوں نے خواب دیکھی تھی کہ میں کسی بزرگ سے ملنے جا رہا ہوں. جب میں نے بزرگ کو دیکھا تو ان کی طرف بڑھ کر معانقہ کیا. اس بزرگ نے کالے کو فرمایا کہ کالے خان, آپ کب ہمارے پاس آ رہے ہیں؟ تو کالے خان صاحب نے کہا کہ میں تو آ ہی گیا ہوں. تو کہتے ہیں جب ایک شخص کے پاس اسلی حسانی کی تصویر دیکھی تو آپ نے پہچان لی اور کہا اسی شخص بزرگ کو میں نے خواب میں دیکھا تھا. پھر بدریہ خط آپ نے بیعت کر لی, اور ان کی بیعت کے بعد ان کی اہلیہ نے بھی کہا کہ میری بیعت بھی ساتھ ہی کروا دیں, اور انہوں نے بیعت کر لی. دونوں میاں بیوی مخلص تھے. اسی طرح ان کی اولاد فہمیدہ فاطمہ صاحبہ جو فوت ہوئی ہیں, ان کا تربیت کا اثر ہے, یہ بھی 5 وقتہ نمازی اور تہجد گزار تھیں, تلاوت قرآن کریم باقاعدہ کرنے والی تھیں, اور بچوں آپ کے بچوں نے اکثر آپ کو خدا کے حضور راتوں کو ٹھوٹ کر گریہ زاری کرتے دیکھا ہے. نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے جب عورتوں کی اجازت تھی, اس وقت آپ نماز جمعہ کے لیے 1 گھنٹہ قبل مسجد میں چلی جاتی اور نوافل اور دعاؤں میں وقت گزارتی. بہت بہادر, حوصلے اور صبر کرنے والی تھیں. آپ کے خاوند 1965 اور 71 کی جنگ میں 2 مرتبہ قید ہوئے. پہلی مرتبہ تو لمبے عرصے تک آپ کے خاوند کے زندہ ہونے کی کوئی خبر نہیں آئی, اور ان کو شہید سمجھا گیا کہ شہید ہو گئے ہیں. غائبانہ نماز جنازہ بھی ادا کر دی گئی, لیکن اس کے باوجود آپ کو حوصلہ تھا کہ خاوند زندہ موجود ہیں اور ضرور واپس آئیں گے. آخر اللہ تعالیٰ نے فضل کیا اور خاوند کو رہائی نصیب ہوئی اور واپس آ گئے. مرحومہ نے پسمانگان میں خاوند مکرم محمد ابراہیم صاحب کے علاوہ 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں یادگار چھوڑے ہیں. 3 بیٹے واقف زندگی ہیں, اور محمد جاوید صاحب زمبیا میں بطور مبلغ خدمت کی توفیق پا رہے ہیں. والدہ کی وفات اور پاکستان نہیں جا سکے. اللہ تعالیٰ مرحومہ سے رحم اور مغفرت کا سلوک فرمائے, ان بچوں کو ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا جنازہ ہے مکرم محمد احمد انور صاحب حیدرآبادی کا,
جو 22 مئی کو 94 سال کی عمر وفات پا گئے, انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کے خاندان میں احمدیت ان کے دادا شیخ داؤد احمد صاحب کے ذریعے آئی تھی. ابتدائی عمر میں آپ کے والد نے اپنے دو بیٹوں کو یعنی محمد احمد صاحب انور اور مجید احمد صاحب کو تعلیم کی غرض سے قادیان بھجوا دیا تھا. قادیان میں منارۃ المسیح پر اذان دینے کا شرف بھی ان کو حاصل ہوا. محمد احمد صاحب ابتدا سے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کے ہمراہ رہے اور پارٹیشن کے بعد حضور کے ہمراہ ربا آ گئے. اس کے بعد خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کے ڈرائیور کے طور پر بھی کام کیا. پھر انہوں نے اپنے ایجوکیشن تعلیم مکمل کی, فزیکل ایجوکیشن میں ڈپلوما لیا, پھر ایم اے کیا اردو میں اور اسلامیات میں, ڈی پی کا اتہاس پاس کیا, پھر تعلیم اسلام کالج میں لمبا عرصہ ان کی خدمت کی توفیق پائی, خدمت کی توفیق ملی ان کو. وہاں 73 سے 76 تک 3 سال کے لیے وقف کر کے گیمبیا چلے گئے. 78 سے 86 نائجیریا میں لڑکیوں کے کالج میں اسلامیات کے ٹیچر رہے. 88 میں پاکستان سے جرمنی ہجرت کی اور 2009 میں وہاں سے یو کے آ گئے. پھر یہیں رہے. مرحوم کے 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں جو سب شادی شدہ ہیں. قضاء بورڈ جرمنی کے نائب صدر رہے, جماعت جرمنی کے آڈیٹر بھی رہے ایک وقت میں. ان کی بیٹی امت المجید صاحبہ کہتی ہیں کہ میرے والد دعاؤں کا خزانہ تھے. اپنی زندگی میں صرف انہوں نے نماز, قرآن, روزہ اور خلافت کی خدمت کرنے کو اپنا اوڑھنا پچھونا بنایا, اور ہم سب بچوں کو بھی یہی تلقین کی ہے. اللہ تعالیٰ مرحوم سے رحم المقصود کا سلوک فرمائے. آخری جو جنازہ ہے آج کا وہ ہے مکرم سلیم حسن الجابی صاحب مرحوم افسیریا کا. یہ 30 جون کو 92 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کی بیٹی لبنا الجابی صاحبہ اور ان کی پوتی حبا الجابی صاحبہ جو ڈاکٹر بلال طاہر صاحب کی اہلیاں ہیں, یہاں یو کے میں رہتی ہیں, وہ کہتی ہیں کہ سلیم جابی صاحب کی پیدائش 1928 کو میں دمشق کے مضافاتی علاقے میں ہوئی تھی. 18 سال کی عمر میں جابی صاحب کا احمدی سے تعارف ایک سادہ سے احمدی کسان مکرم ابو ذہب کے ذریعے سے ہوا. اس پر جابی صاحب نے استخارہ کیا تو خواب میں حضرت مسیح علیہ السلام کو دیکھا اور خواب میں ہی آپ کی بیعت کی. بعد میں ابو ذہب صاحب نے انہیں اسلامی اصول کی فلاسفی کا عربی ترجمہ دیا. اس کتاب پر حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر دیکھ کر اس وقت جماعت احمدیہ شام کے امیر مکرم منیر الحسنی صاحب کے پاس جا کر بیعت کر لی. ان کے خاندان کی طرف سے, والد کی طرف سے سخت مخالفت تھی, لیکن مرحوم ثابت قدم رہے. پھر ان کو پاکستان جانے کا موقع ملا اس کے ثانی کے زمانے میں. وہاں حضرت مسلم اعود رضی اللہ عنہ کے زیر سایہ 6 سال انہوں نے ربا میں گزارے اور دینی تعلیم حاصل کی, نیز اردو زبان بھی سیکھی. حضرت مسلم اعود کے ارشاد پر پاکستان میں ہی ان کی شادی ہوئی اور حضور نے ان کا نکاح پڑھایا. ان کی اہلیہ پاکستانی تھیں. مرحومہ کی پوتی حبا جابی صاحبہ لکھتی ہیں کہ ہمارے دادا ہمیشہ ہمیں نصیحت کرتے اور تعلیم و تربیت کے لیے وقت دیتے تھے اور روحانی ترقی اور خلافت کے ساتھ وابستگی جیسے امور پر زور دیتے تھے. آپ کی اہلیہ چند سال قبل وفات پا گئی تھیں. آپ کے 6 بچے تھے. ایک بیٹے ڈاکٹر نعیم الجابی صاحب چند سال پہلے اغوا ہو گئے تھے اور اب تک ان کا کوئی پتہ نہیں چلا. وسیم الجابی پولینڈ میں جماعت کے ممبر ہیں اور جو حبا جابی کے والد ہیں. یہ اسی طرح 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے سیریا میں ہیں. حبا جابی صاحبہ بھی یہاں جماعت کی خدمت, خاص طور پر کتب کے درجوں میں اچھے مشورے دیتی ہیں اور کام کر رہی ہیں. ان کے میاں طاہر بلال طاہر بھی ترجمے کرتے ہیں, ان کو مدد کرتی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ ان کے اخلاص و وفا میں بھی برکت ڈالے اور ان عرفان کو بھی بڑھائے. ان کی بیٹی لبنا عبدالخبیر الجابی لکھتی ہیں کہ ہمیں رسوم و بدعات کی پیروی سے منع کرتے
اور تعلق باللہ اور تبلیغ کی نصیحت کرتے، غریبوں پر بہت خرچ کرتے۔ مرحوم کے ذریعے شام اور لبنان میں کئی لوگوں نے بیعت کی، جن میں عیسائی بھی شامل تھے۔ پھر کہتی ہیں کہ ہمیں آخری وصیت یہ کی کہ خلافت سے ہمیشہ چمٹے رہنا اور خلیفہ وقت کی نصائح پر عمل کرنا، تبلیغ میں سستی نہ کرنا، اور ہمیشہ ہر کام کے لیے دعا سے کام لینا، اور حق کے راستے میں کسی ظلم کی پرواہ نہ کرنا۔ صدر جماعت لبنان عمر علام صاحب لکھتے ہیں کہ احمدیہ سے تعارف سے قبل ہم سلیم جابی صاحب مرحوم کی کتب پڑھتے تھے، اور اس میں ظہور امام زمان علیہ السلام اور اس کی مبارک جماعت کی طرف اشارے ہوتے تھے۔ جب ہم یہ سب پڑھ چکے اور پھر ہمیں انہوں نے بتایا کہ حضرت مسیح علیہ السلام اور آپ کی جماعت کے بارے میں کھل کر بتایا اور بیعت کا کہا کہ بیعت کرو، یہ ان کا اپنا ایک انداز تھا۔ یہ ضروری نہیں کہ ہر جگہ ہی صحیح چلے، لیکن بہرحال انہوں نے اس طرح تبلیغ کی اور بہت سوں کو تبلیغ کر کے احمدی بنایا۔ نیز کہا کہ اب میری کتب چھوڑ کر حضرت مسیح علیہ السلام اور آپ کے خلفاء اور جماعت کی کتب پڑھیں۔ پھر کہتے ہیں کہ ہم دوستوں نے جو لبنان کے اولین احمدی ہیں مرحوم کے ذریعے سے بیعت کی تھی، اور ہم اس بارے میں ان کے احسان کے اعتراف کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ معتز القزق صاحب جو سیرین ہیں اور کینیڈا میں رہائش پذیر ہیں آج کل، کہتے ہیں سیریا میں ایک لوکل جماعت کا صدر تھا، اس وقت متعدد دفعہ الجابی صاحب سے ملا۔ میں نے دیکھا کہ جب بھی خلافت کا ذکر آتا تو وہ اکثر کہتے تھے کہ میری خواہش ہے کہ خلافت کے قدموں میں میری موت آئے۔ میر انجم پرویز صاحب مبلغ سلسلہ یہاں عربی ڈیسک کے، وہ کہتے ہیں جب بھی نظام خلافت کے نام پر کوئی بات کہی جاتی تو سر تسلیم خم کرتے تھے اور برملا اس بات کا اظہار کرتے کہ جو بھی نظام جماعت مجھے حکم دے گا میں اس کی اطاعت کروں گا۔ 2011 میں سیریا سے جلسہ سلانہ یو کے آئے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ میری خواہش ہے کہ یہاں خلیفہ وقت کے قدموں میں میری جان نکل جائے، اور میرے لیے اس سے بڑھ کر کوئی اعزاز نہیں۔ جابی صاحب کے ذریعے بہت سے لوگوں نے احمدیت قبول کی، اور ان میں سے اکثر جماعت اور خلافت کے وفادار اور مخلص احمدی ہیں۔ بہتوں نے مجھے خط بھی لکھے ہیں کہ ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا اور ان کے ذریعے سے احمدیت قبول کی۔ پھر کہتے تھے جابی صاحب کہ مولانا غلام رسول راجی کی صاحب نے خود مجھے فرمایا تھا کہ میری کتاب حیات قدسی کا عربی ترجمہ کرو تاکہ عرب لوگوں کو پتہ چلے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابہ کیسے تھے، چنانچہ انہوں نے حیات قدسی کا عربی ترجمہ بھی کیا تھا۔ عربی تو خیر ان کی اپنی زبان تھی، اس کے علاوہ بھی اردو بھی ان کو آتی تھی، اچھی بول لیتے تھے، فارسی بولتے تھے، انگریزی زبان بھی آتی تھی، گزارا کر لیتے تھے۔ 2005 میں قادیان کے جلسے میں جب گیا ہوں وہاں مجھے ملے، مختصر ملاقات تھی لیکن انتہائی عاجزی سے ملے۔ پھر یو کے میں مجھے میرے جلسے پر آئے تھے یہاں، اور ابتدائی عاجزی سے انہوں نے کہا کہ خلافت احمدیہ پر میرا کامل یقین ہے اور پوری میں اطاعت اور عقیدت رکھتا ہوں پوری طرح، اور میرے لیے دعا بھی کریں کہ نظام جماعت کے ساتھ ہمیشہ جڑا رہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولاد اور ان کی نسل کو بھی کامل وفا کے ساتھ جماعت اور خلافت کے ساتھ جوڑے رکھے، ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے۔ اب جمعے کی نماز کے بعد، جیسا کہ میں ان کا شاید نہیں کہا تھا، لیکن بہرحال جمعے کی نماز کے بعد ان کا سب کا نماز جنازہ غائب ادا کروں گا۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر